جہاں تک ممکن ہو قربانی کا جانور خود خرید کے گھر میں لا کے رکھنا، دو تین دن، ایک دن، جتنا بھی آسانی ہو، اور اپنے ہاتھوں سے ذبح کرنا، یہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد دوسرا درجہ یہ ہے کہ گھر میں لا کے رکھنا اور کسی صحیح مستند صحیح العقیدہ جاننے والے سے ذبح کروانا چاہیے۔ عام طور سے بازار میں جو قصائی پھر رہے ہوتے نا، اس دن قصائی ہی قصائی نہیں بن کے پھر رہا ہوتا، قصائی تو ہوتے ہی قصائی ہے، لیکن کوئی موچی بھی آ جاتا ہے، کوئی مزدور بھی آ جاتا ہے، ہر قسم کے لوگ آ جاتے ہیں، تو اس میں بعض غیر مسلم بھی ہوتے ہیں، وہ آ جاتے ہیں۔ تو اب طریقہ کیا ہے؟ بعض غیر مسلم ہوتے ہیں اور بعض جو ہوتے ہیں ان کو خوف خدا نہیں ہوتا، اللہ کا نام لینا ان کے لیے ایک بوجھ ہوتا ہے، پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے۔ تو ذبح کا عمل اپنے ہاتھ سے یا اپنے کسی صحیح مستند اعتماد والے بندے کے ہاتھ سے کروا لیں۔ کھال اتارنا، بوٹی بنانا، وہ کوئی بھی کر سکتا ہے، جو ذبیحہ ہے نا وہ صحیح ہونا چاہیے، اس میں نہیں کوتاہی ہونی چاہیے۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔